دوستوں پولیس کا بھی سہولت نہ تھی ڈی وے پولیس کے پینے لائے پانی بھی نہ تھو ڈنو وے جی کر پولیس پوریت جا جائے پولیس صاف کر پولیس کے نہ ہی ریپلیسمنٹ تھی نہ ہی ٹریننگ تھی پولیس نہ ہی سنگ ماسک بھی نہ ونجن تھا کچھ بھی نہ تھو ڈنو تیل بھی پاجا تھا اچن بھی پاجو ونجن بھی پاجو تھلی نہ کو نہ سسٹم کو بچر اسپرے دے کون دیتے